شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. اللہ کا شکر ہے کہ آج ہی ہمارے پاس اسکالرز انگلش اسکول کے ننھے مننے طلبہ و طالبات آئے. بہت اچھا لگا کہ یہ اس جذبے سے آئے. بہت ان کے جذبے کو ان بچوں کے ان کے پیرنٹس کے یا ان کے انتظامیہ یا ان کے اسکول کے ٹیچرز کے جذبے کو سلام ہے کہ یہ ابھی سے بچوں کے اندر جو ہے اس جذبے کو پنپانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہمارے معاشرے میں جو لوگ کسی بھی اعتبار سے معذور ہوتے ہیں ان کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے, ان کی ہمت افزائی کرنی چاہیے. یقیناً یہ بہت قابل قدر بات ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک اس طریقے کے انتظامیہ کو, اس طریقے کا نظام چلانے والے احباب کو جزائے خیر عطا فرمائیں اور اپنی بارگاہ میں اس چیز قبول و منظور فرمائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قاف والقرآن المجید بل عجبوا ان جاءهم منذر منهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. I am Adiba Kauser, science teacher of Scholars English School. In the third standard EVS subject, there is a lesson sharing our feelings. In this chapter, we have learned about the deaf, dumb and blind peoples, how they read and write with the help of Braille system. For giving more knowledge to the students about the blind people, today's visits are planned. بھی الحمدللہ اللہ رب العزت کا بہت بڑا احسان ہے, شکر ہے کہ اللہ پاک نے ایک انسانی ہمدردی کی حیثیت سے ایک نظام بنایا ہے کہ ایک انسان کسی اعتبار سے معذور یا مجبور یا پریشان حال ہو تو دوسرا انسان کا جذبہ اللہ نے یہ رکھا ہے کہ وہ اس کی ہمدردی چاہتا ہے. تو لڑکوں کو تعلیم حاصل کرتے ہوئے دیکھا, اسی طریقے سے الحمدللہ لڑکیاں, بلائنڈ لڑکیاں بھی الحمدللہ ہمارے یہاں تعلیم حاصل کر رہی ہے. قد علمنا ما تنقص الارض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريض.